میرا نبی کبھی بازار میں ننگے سر نہیں چلا ہے. بازار میں اور ننگے سر مسجد میں آ رہے ہو, یہ ادب ہے؟ میرا نبی کبھی بازار میں سے ایک بالشت کم داڑھی نہیں چلا ہے اور شیو کر کے مسجد میں آتے, یہ کون سا ادب ہے؟ میرا نبی اپنے ٹخنوں کے نیچے کبھی پاجامہ نہیں لٹکاتا تھا اور اپنا اور ٹخنوں سے نیچے اپنا پاجامہ لٹکا کے مسجد میں آتے, یہ کون سا ادب ہے؟ تو کرو مسلمان نہ ہو, عورتوں جیسا چہرہ بنا کے مسجد میں آتے ہو, یہ ایمان ہے؟ یہ اسلام ہے؟ قرآن کہتا ہے, حدیث کہتا ہے, من تشبہ بقوم فہو منہم, جو جس قوم کے ساتھ مشابہت کرتا ہے کل قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہوگا. مجھے بتا دو کتابوں میں کہیں پہ ہے, حدیث میں کہیں پہ ہے, مصحابہ سے ثابت کر کے دے دو نا. اگر اسلام کل بھی زندہ تھا, آج بھی زندہ ہے, قیامت تک زندہ رہے گا. میں نے بتا دیا, تم سارے کے سارے اللہ کے دین کو مٹانے پہ آ جاؤ, قسم خدا کی یہ پروانے, یہ دیوانے, یہ اللہ کے مجنون آج بھی زندہ ہے, تمہیں بتائیں گے کہ اسلام کل بھی زندہ تھا, آج بھی زندہ ہے, قیامت تک زندہ رہے گا. ہمیں ہمارا نعرہ ایک ہی ہے, اگر تمہیں ابو بکر جیسا بننا ہے تمہارے لیے راستے کھلے ہیں, یا ابو جہل جیسا بن جاؤ, منافقہ چھوڑ دو, درنگی چھوڑ دو. تو یہ دن بیسے ہم اسلام میوٹ میوٹ تھے, ہم یہ دن بیسے ہم ٹوٹتے تھے, ان کو تھو تھو, یہ درنگی ہے, درنگی چھوڑ دو, یک رنگ ہو جاؤ, سراسر موم یا پھر سنگ ہو جاؤ. ہم غلام ہیں نبی کے, ہم غلام ہیں مسیح, یہ ہماری شان. نہ جینے کا کوئی ارمان, نہ مرنے کا کوئی خوف, نہ جینے کا کوئی ارمان, نہ مرنے کا خوف ہے. وہ ایک ہی تو جان ہے, یہ بھی اس کائنات کے نبیوں کے قدموں میں قربان ہے. ایک ہی جان ہے, یہ جان بار بار ملنے والی ہے. ہم نے اس جان کو اس نبی پہ فدا کیا ہے, ہم نے کہہ دیا ہے فدا کا امی, فدا کا ابی, فدا کا مالی, فدا کا کلی یا محمدا, ہمارا سب کچھ اس نبی پہ فدا ہے. تمہیں بتائیں گے, یہ اپنے چہروں کو عورتوں جیسا چہرہ بنانے والا تمہیں بتائیں گے, یہ ہجرے جیسی شکل بنانے والا ایمن جوان گھر کٹائی کرنے والے پنہ کوڑی ننگے ترا والے مال بےغیرت مال ون مسجد مز بروٹھ نندر کھسن والے ون بےغیرت مسلمان ون, یہ درنگی چھوڑ دو, یک رنگ ہو جا, سراسر موم یا پھر سنگ ہو جا. یا تو ابو بکر کا دیوانہ بن جا, یا تو ابو جہل کا دیوانہ بن جا, بیچ کا راستہ چھوڑ دے. اللہ کو تمہاری میری ضرورت نہیں ہے, بس تمہیں اللہ کی ضرورت ہے. اگر تو ایک کامیاب چھو ویسن پگہ چھو خوبصورت نورانی چہرن میں پن جگہ بناؤں ویسن, تو بس ابو بکر کا راستہ ہے. اگر سیاہ والے کے ساتھ ہو تو اسی کے ساتھ اعلان کرو نا, ہم انہیں کے ساتھ ہیں. یہ کیا گو تو چھو پن کلچر بناؤ اور ہومن ہو اور دبا چھو بیان بھی لگائے پوئری, کبھی ان کے ساتھ کبھی ان کے ساتھ, مجھے بتا دے تیرا کن کے ساتھ ہے. درنگی چھوڑ دو نا, اعلان کر دو ہم ان کے ساتھ ہیں, ہمیں فرق نہیں پڑے گا, کوئی فرق نہیں. اللہ کے جیالے کل بھی زندہ تھے, اللہ کے جیالے آج بھی زندہ ہے, محمد عربی کے جیالے کل بھی زندہ تھے, محمد عربی کے جیالے آج بھی زندہ ہے. یہ تمہیں بتائیں گے, اسلام کل بھی معزز تھا, آج بھی معزز ہے. مگر اچھا گسن تم ساتھ رکا ہوا تم ساتھ مجھے کی چھوڑ کی ہوئی بغیرت مسلمان پرابلم چھو گسن یہ ساتھ سانے دماغ سے بہتا بھلا دھائیڈی بھرائی تشو مسلمان ولحظ توپی بھرائی تشو مسلمان ولحظ گوڑو بون تشو مسلمان ولحظ نماز دن پور کن تشو ہے کو پڑیت یہ میں مس لبرل مائن سیٹ چھنے ایت قوم اس مس یہ موقع رستا بہی ایم سو سون جوان بچور بے خبر یہ دبا ہتاس پھکون گسا کن مشاہ جوان آپ مت سوچ ادھر ادھر کی بات مت سوچ جو کو کچھ بولے گا اس کی بات کو اپنے جوتے پہ رکھ بس اگر اپنے سر پہ بات رکھنے کی ہے وہ میرے نبی کی بات ہے میں تمہیں بتاتا ہوں یہ پگڑی میری ایجاد نہیں ہے کسی ملا کی ایجاد یہ پگڑی کائنات کا نبی مدینے میں چھوڑ گیا تھا اگر تمہیں نبی سے عشق ہے اس پگڑی کو سر پہ سجا قسم خدا پہ یہاں پہ بھی معزز ہوگا وہاں پہ بھی معزز ہوگا یہ بال میری ایجاد یہ بال میری ایجاد مول میں ماس یہ نبی کی سنت ہے مدینے میں چھوڑ کے گیا تھا ہمیں فخر ہے کہ ہم نبی کی سنت کو اپنے سر پہ سجا رہے ہیں یہ داڑھی کوئی ہماری ایجاد اس نے مولویوں نے نوکا چیز اس نے کرمز انوینٹ کو مولویوں
دوڑ سے مولوی نے ایجاد چیز بلکہ کیا چیز یہ نبی کی سنت ہے مدینے میں چھوڑ کے گیا تھا ہم دیوانوں نے ہم پروانوں نے ہم جیالوں نے اس کو اٹھا کے اپنے چہرے پہ سجا دیا فخر محسوس کرو بس نبی کی بات کو اپنے سر پہ رکھو کسی لبرل مائنڈ کی بات کو جوتے پہ رکھو